U.S. forces have carried out strikes in southern Iran. Kuwait says it has intercepted a number of Iranian missiles and drones. अस्सलामुअलैकुम। अमेरिका और ईरान के दरमियान मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग तय पा गया था। ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बहुत सारे मुल्कों के तावन से तय पाया था, लेकिन अभी फिर जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी शुरू हो गई है। तो ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में जानते हैं और ट्रंप की धमकी के बारे में जानते हैं कि वो धमकी जो उसने ओमान को दी है वो क्या है और उसकी क्या इम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। अमेरिका का तेल का टैंकर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुज़र रहा था और इस दौरान उसने अपना रडार सिस्टम ऑफ कर दिया। IRGC ने उस पर फायर किया और उसे वापस मोड़ दिया और इस अमेरिकन टैंकर के तेल के अलावा 3 और जहाज़ भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुज़रने की कोशिश कर रहे थे। इसको भी IRGC ने निशाना बनाया है और कहा है कि ये भी जहाज़ जो है वो ईरानी अथॉरिटीज़ के साथ तामन के बगैर गुज़र रहे थे। 4 ईरानी ड्रोन्स को अमेरिका ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के इर्द गिर्द से गिराया है। अमेरिकन मिलिट्री का ये कहना है कि 5वां ड्रोन वहाँ से गिराया है जहाँ से लॉन्च होने वाला था। इसके नतीजे में अमेरिका ने बंदर अब्बास एयरपोर्ट के करीब 3 लोकेशंस को निशाना बनाया है। IRGC ने जहां से अमेरिका ने बंदर अब्बास पर अटैक किया था उस बेस को इस रीजन में निशाना बनाया है। IRGC ने खुद तो नहीं बताया कि उन्होंने किस अमेरिकन बेस को निशाना बनाया है, लेकिन ये कहा जाता है कि ये एयर बेस कुवैत में थी और उसको निशाना बनाया गया है। दोनों फ्रीक एक दूसरे को अटैक कर रहे हैं। अमेरिका ने ईरान पर अटैक किया और ईरान ने अमेरिकन मिलिट्री बेस को निशाना बनाया और इसके अलावा उनके तेल के टैंकर को निशाना बनाया। लेकिन इसके बावजूद दोनों मुल्क इस बात पर कायम हैं कि मौजूदा जंग बंदी अभी तक जारी है। यानी किसी ने भी ये नहीं कहा कि ये जंग बंदी ख़त्म होती है और दोबारा लड़ाई शुरू होती है। वैसे ये पहली जंग बंदी होगी जहां पर एक दूसरे के ख़िलाफ़ ये दोनों मुल्क लड़ रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जंग बंदी कायम है। तो कुछ ना कुछ उम्मीद है कि जंग बंदी मुस्तकिल हो जाएगी, लेकिन स्टेटमेंट से ये लगता है कि दोनों ममालिक एक दूसरे पर इस बात पर बरहम हैं कि जो एक को चाहिए वो दूसरा नहीं दे रहा और जो दूसरे को चाहिए वो पहला नहीं दे रहा। कुवैत के फॉरेन मिनिस्टर ने ईरान के इन अटैक्स को कंडेम किया है और साथ ही ये भी डिमांड की है कि ईरान इन अटैक्स को फ़ौरन रोक दे। और इसके साथ गल्फ़ ममालिक जिनमें सऊदी अरेबिया, कतर और UAE शामिल हैं, इन्होंने ईरान के इस अटैक को कंडेम किया है, जबकि UAE ने नाम लेकर कहा है ईरान का कि ये एक टेररिस्ट अटैक है। तो यहाँ पर मेरे ख़्याल से ये होना चाहिए कि कुवैत ने जैसे कंडेम किया है अपने ऊपर अटैक्स को और गल्फ़ ममालिक ने भी कंडेम किया है इस अटैक को, तो मुझे लगता है कि उनको ईरान पर जो अटैक हुआ है उसको भी कंडेम करना चाहिए और ख़ुद एक बैलेंस्ड पोजीशन लेते हुए ये बयान देना चाहिए कि हम अपनी सरज़मीन ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे और ईरान भी हमारे ममालिक पर अटैक्स ना करे। तो इसके साथ ये भी गल्फ़ ममालिक को चाहिए कि वो इस जंग से मुकम्मल लातल्लुकी का इज़हार करें और कहें कि हम ये जंग का हिस्सा नहीं हैं और ये जंग अमेरिका और इसराइल और ईरान के दरमियान है। सदर ट्रंप का ये कहना है कि ईरान पर जो इंटरनेशनल सैंक्शंस लगी हुई हैं, हम ये इंटरनेशनल सैंक्शंस ईरान से नहीं उठाएंगे और इसके साथ ये भी कहना है कि ईरान अपना न्यूक्लियर एनरिचमेंट जो कि ईरान में है उसको भी तरक करेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो साफ ये बात नज़र आती है कि सदर ट्रंप नहीं चाहता कि ईरान प्रोस्पेरस कंट्री बने, ईरान खुशहाली की तरफ जाए, ईरान में पैसा आए। इसी वजह से वो इस एग्रीमेंट के बदले में भी ये कह रहा है कि हम इससे पाबंदियाँ नहीं उठाएंगे।
اسٹیٹ آف ہارموز جو کہ ایران اور عمان کے درمیان پڑتا ہے، اس اسٹیٹ آف ہارموز سے گزرنے کے لیے ایران نے پرشین گلف اسٹیٹ اتھارٹی قائم کر دی۔ اس اتھارٹی کا مقصد یہ تھا کہ یہ اتھارٹی یہ طے کرے گی کہ کون سا جہاز ادھر سے گزرے گا، اس کا اوریجن کیا ہوگا اور کدھر وہ جائے گا۔ اور اس کے علاوہ یہ اتھارٹی اس پر بھی غور و فکر کر رہی تھی کہ یہاں سے جہازوں کو گزارنے کے لیے ان سے ٹول ٹیکس وصول کیا جائے، اور یہ ٹول ٹیکس کرپٹو کرنسی کی صورت میں ہوگا۔ صدر ٹرمپ کو یہ بات ناگوار گزری اور اس نے ایران کی بجائے عمان کو بھی دھمکی دے دی کہ Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. صدر ٹرمپ کی عمان کے بارے میں یہ دھمکی کہ وہ عمان کو اڑا دے گا اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ صدر ٹرمپ کے مفادات ان ملکوں کے ساتھ وابستہ نہیں ہیں۔ یہ ملک اسی صورت میں صدر ٹرمپ اور امریکہ کے اتحادی ہیں جب تک یہ ممالک امریکہ کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں۔ اگر یہ امریکہ سے اختلاف کرنے کی جرت کریں گے تو اس طرح کی دھمکیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ یہ ایک ویک اپ کال بھی ہے کہ اپنی حفاظت کے لیے مزید امریکہ پر ڈپینڈ کرنا بیوقوفی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ امریکہ نے پرشین گلف اسٹیٹ اتھارٹی پر اور وہ جہاز جو ان سے تعاون کریں گے ان پر پابندیاں لگا دی ہیں۔ اب یہ مسئلے کھڑے ہو گئے ہیں کہ وہ جہاز جو پرشین گلف اسٹیٹ اتھارٹی کے ساتھ تعاون کریں گے وہ امریکن سینکشنز کی زد میں آئیں گے، اور اگر جہاز پرشین گلف اسٹیٹ اتھارٹی کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے تو ایرانی ان کو اسٹیٹ آف ہارموز سے گزرنے نہیں دیں گے کہ جو پارٹی بھی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اسٹیٹ آف ہارموز پر ٹول ٹیکس وصول کرنے میں مددگار ہوگی ہم اس کو ٹارگٹ کریں گے اور اس کے علاوہ اسے سزا بھی دیں گے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان ایک 60 ڈے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ طے پا گیا ہے۔ یہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ نہ تو امریکہ نے کنفرم کیا ہے ابھی، یعنی صدر ٹرمپ نے اس پر سائن نہیں کیے، اور نہ ہی اس کو ایران نے قبول کیا ہے، لیکن پھر بھی اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں کیا کیا شرائط رکھی گئی ہیں اور کس طرح معاملات حل ہوں گے۔ اس 60 ڈے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ میں اسٹیٹ آف ہارموز کو انریسٹرکٹڈ اوپن کر دیا جائے گا، یعنی یہاں سے نہ کوئی ٹولز وصول کرے گا اور نہ کوئی ہراسمنٹ ہوگی، اور ایران تمام جو مائنز اس نے بچھا رکھی ہیں اسٹیٹ آف ہارموز میں اس کو جو ہے 30 دن کے اندر اندر ختم کر دے گا۔ امریکہ نے جو ناول بلاکیڈ ایران کے ارد گرد رکھی ہے اس کو اٹھا دے گا۔ ایران اپنا تیل بغیر کسی پابندی کے فروخت کر پائے گا کہ ایران نیوکلیر ویپن کو پرسو نہیں کرے گا۔ پہلا جو 60 دنوں کے اندر معاملہ ڈسکس ہوگا وہ نیوکلیر ایشو کا ڈسکس ہوگا۔ امریکہ نے یہ کمٹمنٹ کی ہے کہ وہ ایرانی سینکشنز کو ڈسکس کرے گا اور ایرانی اثاثے جو منجمن ہیں ان کو اس بات چیت کے دوران ڈسکس کرے گا۔ یہ ہے دونوں ملکوں کے درمیان میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ۔ ابھی صدر ٹرمپ نے اس پر دستخط نہیں کیے۔ صدر ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس پر دستخط اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ وہ اس پرپوزل پر غور و فکر کرنا چاہتا ہے۔ ابھی ایران نے بھی اس پرپوزل کی جو ہے وہ منظوری نہیں دی اور اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، لیکن یہ پرپوزل اگر فائنلائز ہو بھی گیا تو تب بھی جو مستقل جنگ بندی کا مرحلہ ہے وہ تبھی کمپلیٹ ہوگا جب دوسرا فیز جہاں پر جو ہے وہ ایران کے نیوکلیر پروگرام کو بات چیت کے ذریعے سے حل کیا جائے گا، وہ حل ہوگا تو مستقل جنگ بندی ہوگی۔ یہ ایک پہلا سٹیپ ہے، اگر پہلا سٹیپ کامیاب ہو گیا تو پھر دوسرا سٹیپ بھی کامیاب ہو جائے گا، کیونکہ ایران کے صدر کا یہ کہنا ہے کہ وہ ایران کے نیوکلیر پروگرام کو ترک کرنے کے لیے تیار ہیں، تو دوسرے فیز میں جو مسائل ڈسکس ہوں گے وہ مسائل حل ہو جائیں گے۔ ابھی جو مسائل درپیش ہیں وہ یہ ہیں کہ اسرائیل اور حزب اللہ کی آپس میں لڑائی جاری ہے، تو اگر یہ مسئلہ حل ہو گیا تو یقیناً سیکنڈ فیز کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ ابھی جو
اس سارے پروسیجر کے درمیان خطرہ ہے وہ اسرائیل ہے. اگر اسرائیل جو ہے وہ اچھے بچوں کی طرح بیہیو کرنا شروع کر دے تو مستقل جنگ بندی میں کوئی بھی خطرہ درپیش نہیں ہے.